हाय एवरीवन। तो हम स्टार्ट करने लगे हैं अपनी 9th क्लास कंप्यूटर साइंस की सीरीज़। ये मेरे इस चैनल की पहली वीडियो है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पे आपको मिलने वाला है कंप्यूटर साइंस रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सारे सब्जेक्ट आपको इस चैनल पर मिलने वाले हैं। मैं इस चैनल पर 9th क्लास 10th क्लास 11 12 जितनी भी क्लासेस हैं उन सारी क्लासेस के लेक्चर अपलोड करूँगा, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरी फ़र्स्ट वीडियो है, शायद मेरी आगाज़ वाली वीडियो जो थोड़ी क्वालिटी में ख़राब हों या वॉइस में थोड़ी ख़राब हों, लेकिन बाद में ये बेस्ट हो जाएंगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आपने ज़रूर देखना है। तो आज की इस वीडियो में हम 9th क्लास को स्टार्ट करने लगे हैं, जिसका हम सबसे पहला टॉपिक जो कि सिस्टम है, सिस्टम के बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद हम एंड तक पढ़ेंगे। तो चलिए सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। अपने सबसे पहले टॉपिक को स्टार्ट करने लगे हैं जिसका नाम है सिस्टम थ्योरी। सबसे पहले इसकी एक डेफिनेशन देखते हैं। अ ब्रांच ऑफ साइंस दैट डील विद कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर इन लिविंग ऑर्गेनिज्म दैट रिलेट ह्यूमन विद सोसाइटी एंड साइंस इज नाउन एज द सिस्टम थ्योरी। क्या कह रहे हैं कि सिस्टम थ्योरी क्या है? सिस्टम थ्योरी साइंस की एक ऐसी ब्रांच है जो कि पेचीदा जो निज़ाम होते हैं उनके साथ वो डील करती है, उनको पढ़ती है। लिविंग ऑर्गेनिज्म मतलब जो जिंदा अजसाम है उनके, जैसे कि इंसान हो गए, उनके जो पेचीदा निज़ाम है उनको समझने में मदद देती है। और ह्यूमन विद सोसाइटी इनको रिलेट करती है। मींस के वो एक इंसान माशरे में कैसे रहता है, माशरे में बहुत सारे इंसान मिलकर एक सोसाइटी का एक निज़ाम, सोसाइटी का एक सिस्टम कैसे बनाते हैं, वो पढ़ने को सिस्टम थ्योरी कहते हैं। कि कोई भी सिस्टम है वो सिस्टम काम कैसे करता है, उस सिस्टम के काम करने के तरीके को समझने को सिस्टम थ्योरी कहते हैं। सिस्टम थ्योरी जो है ना, हमें सिस्टम के एक्सटर्नल रियलिटी और एज वेल इंटरनल रियलिटी के बारे में एक्सप्लेन करने में मदद देती है। अब एक्सटर्नल रियलिटी क्या होगी? एक्सटर्नल रियलिटी ये है कि सिस्टम अपने इन्वायरमेंट के साथ कैसे इंटरेक्ट करता है, अपने इर्द गिर्द के साथ। और इंटरनल रियलिटी ये होगी कि सिस्टम खुद प्रोसेस कैसे करता है। एक सिस्टम जो होता है वो एक ऑर्गेनाइज सेट ऑफ कंपोनेंट होता है जो कि जिसको कोऑर्डिनेट किया जाता है, जिसको मुनज़्ज़म किया जाता है किसी भी एक डिजिग्नेटेड फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए। डिजिग्नेटेड फंक्शन मीन्स कोई भी नामज़द हम उसको फंक्शन कर देंगे, कोई काम उसको नामज़द कर देंगे, फिर वो सिस्टम उस काम को पूरा करेगा। उसमें उसके अंदर जो है ना उसके बहुत सारे कंपोनेंट हिस्सा लेते हैं, वो मिलकर काम करते हैं। तमाम कंपोनेंट जो होते हैं ना वो किसी न किसी तरह आपस में जुड़े हुए होते हैं, और एक कंपोनेंट जो काम करता है उससे पूरे सिस्टम की जो है ना परफॉर्मेंस इनहेंस होती है। मीन्स कि अगर एक सिस्टम है हमारे पास कार का, उस सिस्टम के अंदर जैसे कि व्हील्स हो गई कार की, ब्रेक्स हो गई, इंजन वगैरह, ये सारी चीज़ें मिलके एक सिस्टम बना रही हैं। अब इस सिस्टम के अंदर अगर मैं कार की स्पीड तेज़ करूँगा तो कार की स्पीड इंक्रीज़ करने से उसके व्हील्स जो है ना वो तेज़ी से मूव करना, रोटेट करना स्टार्ट कर देंगे। इस तरह जो है पूरे सिस्टम मीन्स कि पूरी कार की स्पीड जो है ना वो इंक्रीज़ कर जाएगी। इस तरह जब हम ब्रेक अप्लाई करेंगे तो पूरे कार की स्पीड स्लो होगी और कार रुक जाएगी। और इस तरह इंजन जो है इसको पावर सप्लाई करता है। अदर मशीन हैज़ कंपोनेंट वर्क टुगेदर टू अचीव आउटकम। इसी तरह और बहुत सारी मशीन्स हैं और बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं, मशीन्स हैं जो इसी तरह मिल के काम करते हैं उसके कंपोनेंट, और वो मिल के काम इसलिए करते हैं ताकि एक अपना आउटकम अचीव करें, अपना जो ऑब्जेक्टिव है वो अचीव करें, क्योंकि हर सिस्टम के पीछे उसका एक ऑब्जेक्टिव भी होता है। अब सिस्टम हमें क्या चीज़ फ्राहम करता है? ये हमें गिव अ वे ऑफ इंटरप्रेटिंग एग्जिस्टिंग वर्ड विद वेरियस पर्सपेक्टिव। मीन्स कि ये हमें जो है ना एक एग्जिस्टिंग वर्ड जो है, इस वर्ड को मुख्तलिफ नुक्ता नज़र से देखने का हमें एक नज़रिया फराहम करता है। इसकी मदद से हम एक वर्ड को मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं। ये हमें मदद देता है ये जानने में कि हाउ द डिफरेंट सिस्टम एंड सब सिस्टम ऑपरेट, कि मुख्तलिफ सिस्टम जो है ना वो कैसे काम कर रहे हैं, और उनके आगे सब सिस्टम जो उनके आगे मीन्स के सिस्टम के अंदर जो सिस्टम्स हैं वो कैसे काम कर रहे हैं। ये हमें ये जानने में मदद देता है, और वो कैसे आपस में जुड़े हुए हैं और वो जुड़ के आपस में कैसे एक दूसरे के साथ मिल के काम कर रहे हैं। ये हमें ये जानने में मदद देती है सिस्टम थ्योरी। ये हमें ये भी जानने में मदद देती है कि वो सिस्टम टाइम के साथ चेंज कैसे हो रहे हैं, कि बाद सिस्टम्स होते हैं वो टाइम के साथ चेंज होते हैं, जैसे कि टेम्परेचर का बढ़ना। सिस्टम के मुख्तलिफ लेवल हो सकते हैं, इनको हर लेवल में जो है ना इस सिस्टम की एग्जिस्टेंस को ऑब्जर्व किया जा सकता है कि सिस्टम हर लेवल में, कोई भी लेवल हो, मतलब वो नेचुरल लेवल हो। नेचुरल लेवल्स का मतलब कि अगर कुदरती तौर पर देखा जाए तो सिस्टम्स हैं जैसे कि हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, इसी तरह सोलर सिस्टम, और ये सारे इको सिस्टम्स हो गए। ये जितने भी सिस्टम्स हैं ये नेचुरल सिस्टम्स हैं। सिस्टम को हम नेचुरल तौर पे भी जो है ना उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। और इसी तरह कुछ सिस्टम्स ऐसे हैं जो ह्यूमंस ने खुद जो है ना डिज़ाइन किए हैं।
وہ سسٹم ہیومن ڈیزائن سسٹم ہوتے ہیں. جیسے کہ کوئی بھی کار ہو گئی وہ ایک ہیومن ڈیزائن کار ہے. اور اسی طرح اگر کسی یونیورسٹی میں کوئی ایڈمیشن وغیرہ لینا ہے یا کسی بھی جگہ ایڈمیشن وغیرہ جب ہم لیتے ہیں تو ادھر جو اس ایڈمیشن لینے کا جو ایک پروسیس ہے وہ بھی ایک سسٹمز ہے جو کہ ہیومنز نے بنایا ہے. تو یہ سارے جو سسٹمز ہیں یہ ہیومن ڈیزائن سسٹم ہے. نیکسٹ ہم بیسک کنسیپٹ آف دا سسٹم کے بارے میں پڑھیں گے. سب سے پہلے سسٹم کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں. A system is a group of connected parts that interact with each other to perform a specific function or achieve goal. سسٹم کیا ہے؟ سسٹم ایک گروپ آف کنیکٹڈ پارٹس کا ایک گروپ ہے. مینس کہ بہت سارے حصے کمپوننٹس جو وہ ملتے ہیں آپس میں تو وہ ایک سسٹم بناتے ہیں. گروپ آف کمپوننٹ وہ آپس میں ملتے ہیں کنیکٹ ہوتے ہیں تو وہ ایک سسٹم بناتے ہیں. اور دیٹ انٹریکٹ ود ایچ ادر وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ بھی کرتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ وہ کمیونیکیشن بھی کر سکتے ہیں اور مل کے وہ ایک اسپیسیفک فنکشن اور اچیو گول وہ اپنے ایک اسپیسیفک فنکشن یا کوئی کام کرتے ہیں اسپیسیفک جو ان کے لیے طے کیا ہوتا ہے اور یا پھر اپنا گول حاصل کرنے کے لیے وہ ایک کام کرتے ہیں. تو اس طرح ایک سسٹم بنتا ہے. سسٹم کو ڈسکرائب کرنے کے لیے جو ہے نا ہمیں اس کے آبجیکٹیوز کا دیکھنا پڑتا ہے کہ اس کے مقاصد کیا ہیں سسٹم کو بنانے کے, اور اس کی کمپوننٹس کے بارے میں جان کر ہم سسٹم کو بہتر جان سکتے ہیں کہ اس کی کمپوننٹس کون کون سے ہیں, اور یہ جان کے کہ وہ کمپوننٹس آپس میں کمیونیکیٹ کیسے کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کیسے کر رہے ہیں وہ جان کے پھر اس کے ارد گرد کا جو انوائرمنٹ ہے وہ ہمیں سسٹم کو جاننے میں مدد دیتا ہے. سسٹم کے جو کمپوننٹ ہیں وہ آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں, وہ آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں, مین کہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں, انفارمیشن شیئر کرتے ہیں. ان کا جو بھی مقصد ہوتا ہے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ان کا جو آبجیکٹیو ہوتا ہے وہ اس انوائرمنٹ میں اس آبجیکٹیو کو حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں. سسٹم بہت سمپل بھی ہو سکتے ہیں, جیسے کہ ایک تھرموسٹیٹ سسٹم ہوتا ہے, جیسے کہ جس تھرموسٹیٹ مینس کہ ٹمپریچر کیسے کیسے بڑھ رہا ہے, جب ٹائم گزرتا ہے تو ٹمپریچر کیسے بڑھتا ہے کیسے گھٹتا ہے. یہ ایک بہت سمپل سا ایک سسٹم ہے. اسی طرح کمپیوٹر نیٹ ورک کا ایک سسٹم ہے کہ کمپیوٹر بہت سارے نیٹ ورکس آپس میں ملتے ہیں, جو بہت سارے کمپیوٹرز آپس میں انفارمیشن شیئر کرنے کے لیے ملتے ہیں تو ایک نیٹ ورک بناتے ہیں. اس طرح کمپیوٹر نیٹ ورک کا ایک سسٹم بنتا ہے. تو سب سے پہلے ہم آبجیکٹیو کے بارے میں بات کرتے ہیں. سسٹم کو ہم آبجیکٹیو کے ذریعے کیسے جان سکتے ہیں. ایوری سسٹم ہیز اے پرپز اور گول دیٹ اٹ وش ٹو فلفل اینڈ دس از کالڈ سسٹم آبجیکٹیوز. مین کہ ہر سسٹم کا جو ہے نا کوئی نہ کوئی پرپز ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے, کوئی کام کرنے کا کوئی مقصد ہوتا ہے یا گولز ہوتے ہیں. تو ان گولز کو وہ حاصل کرنے کے لیے ان کی خواہش رکھتے ہوئے ان کو فلفل کرنے کے لیے وہ سسٹم جو ہے نا کام کرتا ہے. اس طرح ہم سسٹم کو جان سکتے ہیں. اس کو سسٹم آبجیکٹیو کہتے ہیں. کسی بھی سسٹم کو انالائز کرنے کے لیے, سسٹم کے آپریشن کو انالائز کرنے کے لیے, ان کا تجزیہ کرنے کے لیے, ان کے بارے میں جاننے کے لیے ہمیں یہ ضروری ہوتا ہے کہ ہم اس کا ایم جانیں سب سے پہلے کہ اس کا مقصد کیا ہے, آخر وہ سسٹم بنا کس لیے, آخر ایک کار بنی ہے وہ کس لیے بنی ہے, وہ رن کرتی ہے, وہ چلتی ہے تو وہ اپنے اندر سواریاں بٹھا کے لے کے جاتی ہے تو اس کا بھی کوئی مقصد ہوگا. اسی طرح ہر سسٹم کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے. تو اس مقصد کو ہم جان کر ہم اس کے آپریشن کو بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر جو کام ہو رہا ہے پھر وہ فنکشن بھی ہمیں بہتر سمجھ آئیں گے. اگر ہمیں اس کا مقصد ہی نہیں پتا تو ہمیں پھر اس کو جاننے میں تھوڑی ڈیفیکلٹی ہوگی. جس طرح ایک ٹرانسپورٹ کا ایک سسٹم ہوتا ہے, اب اس کا مقصد کیا ہے ٹرانسپورٹ کے سسٹم کا, اس میں وہی آ جاتی ہیں کہ گاڑیاں وغیرہ آ جاتی ہیں, کارز وغیرہ آ گئیں. تو اب ان کا مقصد کیا ہوتا ہے, ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو یا کسی بھی پروڈکٹ کو سیکیورلی, مطلب کہ ان کو سیکیورٹی کے ساتھ ایک لوکیشن سے دوسری لوکیشن کی طرف لے کے جانا. تو یہ ایک سسٹم ہے. اس کا مقصد جان کر ہم اس کے اندر جتنے بھی کام ہو رہے ہیں, آپریشن ہو رہے ہیں, ان کو بہتر سمجھ سکتے ہیں. پھر اسی طرح ایک کمپیوٹر سسٹم ہے. کمپیوٹر سسٹم میں اب اس کا کیا مقصد ہوگا, اس کا مقصد تو یہی ہوگا کہ ڈیٹا کو پروسیس کرنا اور اس ڈیٹا کو پروسیس کر کے ہمیں ایک یوزفل انفارمیشن دینا کہ اس ڈیٹا سے ہمیں انفارمیشن کیا مل سکتی ہے یوزفل. نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں ٹائپ آف سسٹم آبجیکٹیو. سسٹم آبجیکٹیو کی ڈفرینٹ ٹائپ ہو سکتی ہیں. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس سسٹم کی نیچر کیا ہے اور اس کا پرپز کیا ہے. جیسے کہ انفارمیشن پروسیسنگ. اب انفارمیشن پروسیسنگ سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اس میں کوئی انفارمیشن ہوگی, اس کو پروسیس کرنا ہے. تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کلیکٹنگ, اسٹورنگ, پروسیسنگ and distributing information. A computer system process user data to produce meaningful output. کہ ایک کمپیوٹر سسٹم جو ہوتا ہے وہ اس کیٹیگری میں آ جاتا ہے کہ انفارمیشن پروسیسنگ کو وہ ڈیٹا لیتا ہے اور اس سے میننگ فل انفارمیشن پروڈیوس کرتا ہے. اسی طرح انسانی دماغ جو ہوتا ہے وہ انفارمیشن جو ہے نا وہ ریسیو کرتا ہے ہیومن سینسز کے ذریعے اور اپنے ارد گرد کے انوائرمنٹ کے ذریعے وہ انفارمیشن جو ہے نا حاصل کرتا ہے اور پھر اس انفارمیشن کو پروسیس کرتا ہے. دوسری ہمارے پاس ٹائپ ہو سکتی ہے کہ سپورٹنگ ادر سسٹم. کچھ سسٹم ہوتے ہیں جو دوسرے سسٹمز کو سپورٹ فراہم کرتے ہیں, مینس کہ انفراسٹرکچر فراہم کرتے ہیں تاکہ ادر سسٹم جو ہے نا وہ ایزیلی کام کر سکیں. جیسے کہ ایک موبائل فون ہے
وہ مختلف اپلیکیشن جو ہمارے موبائل فونز میں ہوتی ہیں ان کو رن کرنے کے لیے وہ ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہا ہے. اس طرح یہ سپورٹ کر رہا ہے کہ وہ اپلیکیشن کو سپورٹ کر رہا ہے, وہ ہم تک ان اپلیکیشن کو چلانے کے لیے ہمیں مدد فراہم کر رہا ہے. تو اس طرح یہ ایک سپورٹنگ جو ہے نا سسٹم کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے. تو ایک اور سسٹم ہوتا ہے اچیونگ اسپیسیفک گول, مطلب کہ ہمارے جو خاص گولز ہوں گے, مقاصد ہوں گے, ان کو حاصل کرنے کے لیے کچھ سسٹم ہو سکتے ہیں. جیسے کہ تھرموسٹیٹ سسٹم جو ہے نا وہ ٹیمپریچر کو مینٹین رکھتا ہے انوائرمنٹ میں. اور ایک کار کا انجن جو ہے, کار کے اندر جو فیول ہوتا ہے اس کو میکینیکل انرجی میں کنورٹ کرتا ہے ایفیشینٹلی. تو اس طرح یہ اس میں جو ہے ایک مقصد ہے, مینس کہ اگر ہمارے پاس کار کا انجن ہے تو اس کا کوئی مقصد ہے, وہ فیول کو کنورٹ کر رہا ہے میکینیکل انرجی میں. تو آج ہم نے سسٹم تھیوری کے بارے میں دیکھا, اس کے بعد بیسک کنسیپٹ آف سسٹم کے بارے میں دیکھا, پھر اس کے آگے ہم نے آبجیکٹیوز کے بارے میں دیکھا. نیکسٹ ہم اگلے لیکچر میں کنٹینیو کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی. اللہ